الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم ایاک نعبد و ایاک نستعین برحمتک استغیث اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ میرے پیارے دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں حکیم امتیاز دانش، آپ دیکھ رہے ہیں حکمت امتیاز یوٹیوب چینل۔ میرے پیارے دوستو، آج ہم جس بیماری کے بارے میں بات کر رہے ہیں وہ ہے خشک کھانسی۔ یہ وہ کھانسی ہوتی ہے کہ اگر یہ لگ جائے تو بڑی مشکل سے جان چھوڑتی ہے اور اس سے سینے میں درد پڑ جاتا ہے۔ کھانس کر لوگوں کی پسلی میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جب یہ چمٹ جاتی ہے تو پھر جان ہی نہیں چھوڑتی۔ کیونکہ اس کی وجوہات بھی ہیں کچھ۔ ایک تو ہم غذائیں اس طرح کے استعمال کر رہے ہوتے ہیں جو خشک ہوتی ہیں، کیونکہ یہ ایک عضلات اعصابی تحریک کا مرض ہے، یا یوں سمجھ لیں یہ عضلات غدی تحریک کا مرض ہے۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ مریض کو خشک کھانسی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور دن رات خشک کھانسی اس کو آتی رہتی ہے۔ بلغم اٹکا ہوا پھنسا ہوا نظر آتا ہے، اور پھیپھڑے جو ہیں وہ سوزشناک ہو جاتے ہیں، پھیپھڑوں میں سوزش ہو جاتی ہے۔ یہ بیچارے میڈیکل سٹور سے، پنسار سے دوائیاں لے کے تھک جاتے ہیں، لیکن آرام آنے کی کوئی صورت نظر نہیں آتی، بہت پریشان ہوتے ہیں۔ پھر ایک مقررہ مدت کے بعد یا کسی وقت قدرتی طور پر، کیونکہ قوت مدبرہ بدن اللہ تعالیٰ نے جسم میں رکھی ہے، اس کی وجہ سے پھر یہ کھانسی بعض لوگوں کی آہستہ سے ختم بھی ہو جاتی ہے، اور بعض دفعہ یہ اتنی پریشان کن بن جاتی ہے، یقین کریں کہ یہ ٹی بی میں کنورٹ ہو جاتی ہے، تپ دق میں کنورٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ مریض جو ہے وہ خشکی کا مریض بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے پھیپھڑوں میں زخم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر جب اس کو بلغم یعنی وہ آتی ہے، پیپ آتی ہے، تو اس میں خون آ رہا ہوتا ہے، تو یہ ٹی بی میں کنورٹ ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اس کھانسی کو آسان نہ لیا کریں، اور اس کا فوری طور پر علاج کرنا چاہیے، فوری طور پر اس کا کوئی حل کرنا چاہیے، تاکہ اس موذی مرض سے جان چھوٹ جائے۔ اور اکثر لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ خشک کھانسی میں مبتلا ہوتے ہیں، پھر اوپر سے مونگ پھلی کھا رہے ہوتے ہیں، مونگ پھلی، یہ جو سردیوں کے سوغات ہے، یہ سردیوں میں کھانی چاہیے۔ اللہ کے بندے، پہلے آپ کو خشک کھانسی ہے، اوپر سے آپ جناب مونگ پھلی کھا رہے ہیں یا خشک چیزیں کھا رہے ہیں، پھر کیسے آرام آئے گا؟ آپ پھر دوائیں کھاتے رہیں گے، پھر آپ کو آرام تو نہیں آئے گا۔ تو لہٰذا اگر خدا نہ خواستہ خشک کھانسی ہو گئی ہے تو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے صرف اتنا کرنا ہے، جو نسخہ جات میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ یہ استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ میرے اللہ نے چاہا تو یہ خشک کھانسی ختم ہو جائے گی۔ تو آپ کو میں نسخہ لکھوا دیتا ہوں، آپ نسخہ یہ لکھ لیں اور اپنے پاس بنا کر رکھیں، کیونکہ یہ ہر گھر کی ضرورت ہے، یہ دوائی ہر گھر کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ تو آپ نسخہ نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے آپ نے لینی ہے سونڈ 50 گرام، نشادر 20 گرام، کالی مرچ 10 گرام، سنا مکی 80 گرام، اور کشتہ ہڑتال ورکی یہ آپ 10 گرام لیں گے۔ سب کو آپ نے انتہائی باریک پاؤڈر بنا کے کپڑ چھان کر کے، اس کے بعد آپ نے وہ کشتہ ہڑتال ورکی ڈال دینا ہے، اس میں مکس کر لینا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے 1000 ملی گرام کا کیپسول بننا ہے، صبح و شام ایک کیپسول ہمراہ نیم گرم پانی استعمال کریں، ٹھیک ہے جی؟ اور اس کے ساتھ ہی آپ جو ہے جوارش کمونی ملتی ہے، پنسار سے مل جاتی ہے، اب وہ لے لیں، چھوٹی آدھی چمچ آپ نے دن کے وقت آپ نے ہمراہ پانی استعمال کرنا، بس اتنا سا نسخہ ہے، یہ اپنے گھر میں رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ خشک کھانسی اللہ کے حکم سے اس دوائی کا استعمال کرتے ہی آپ کا ختم ہونا شروع ہو جائے گا، خشک کھانسی۔ تو آپ نے یہ نسخہ اپنے پاس بنا کر رکھنا ہے، استعمال کرنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میرے اللہ نے چاہا تو اللہ ضرور آپ کو صحت دیں گے۔ باقی اب میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور پوری دنیا کے تمام مسلمانوں کو
صحت والی، سلامتی والی، عافیت والی، برکتوں والی، کامیابیوں والی، خوشحالی والی، خوشیوں بھری، سعادتوں بھری زندگی نصیب کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔